بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. روس اور پاکستان کے حوالے سے انتہائی اہم خبریں آپ کے سامنے پیش کرنے والے ہیں، مگر اس سے قبل آپ یہ ویڈیو کلپ ملاحظہ کریں. خبر آپ کو دیں کہ روسی بحریہ کے کمانڈر ان چیف کی نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد آمد، پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے ان کا استقبال کیا. ناظرین، روس کی بحریہ کے نیول کمانڈر سمیت روس کا اعلیٰ سطح کا سیاسی اور اکثری وفد اس وقت پاکستان میں موجود ہے. اس حوالے سے میں جو دو خبریں آپ کو دینے والی ہوں، بھارت پر بجلی بن کر گرنے والی ہیں. گوادر کی حفاظت کے حوالے سے روس پاکستان کے ساتھ کیا معاہدہ کرنے والا ہے، اور آئندہ سال روسی صدر پوٹن کے دورہ پاکستان کے حوالے سے بھی میں اہم ترین معلومات آپ کے سامنے شیئر کرنے والی ہوں. ناظرین، خبر کچھ یوں ہے کہ روس کی جانب سے گوادر کے راستے باقاعدہ طور پر تجارت کا آغاز کر دیا گیا ہے. روسی میڈیا ایجنسی نے بڑا انکشاف کرتے ہوئے لکھا ہے کہ روس 2021 میں چین کے بعد سی پیک منصوبے میں سرمایہ کاری کرنے والا دوسرا ملک بن جائے گا، اور اپنی اس سرمایہ کاری کو محفوظ بنانے کے لیے روس گوادر کی حفاظت میں پاک بحریہ کی بھی مدد کرے گا. جبکہ الجزیرہ کے مطابق 2021 میں روس اور پاکستان میں تاریخی معاہدے ہونے جا رہے ہیں، جو کہ روسی صدر کے دورہ پاکستان میں متوقع ہے.